ربه والمؤمنون. وقال تعالى في شأن عظمة حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. الله رب العالمين کا ارشاد مبارک ہے: آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون. ایمان لائے رسول جو کچھ ان کی طرف اتارا گیا ہے اس پر، اور ایمان والے مومنون جو مومن ہیں وہ بھی ایمان لائے اس پر جو کچھ رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی طرف اتارا گیا ہے. ایمان اور ایمانیات، یعنی جن چیزوں پر ایمان لانا ہر بندہ مومن پر لازم و ضروری ہے، وہ سب کچھ بما انزل الیہ میں آ جاتا ہے کہ جو کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل فرمایا ہے ماننا وہ اسے ہی ہے جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ماننے کا حکم فرمایا ہے. اور اللہ رب العزت نے جس بات کے ماننے سے منع فرمایا ہے، ان باتوں کو ماننے سے رک جانا، یہی ایمان ہے. اور اسی طرح کے چیزوں کے مجموعے کے نام ایمانیات ہے. اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں نجات، فلاح اور کامیابیاں انہیں ہی نصیب ہوں گی جو رب تبارک و تعالیٰ کی عطا کردہ، نازل کردہ ہدایت کو اختیار کرے، اسی کو مانے، اسی کو اپنائے، اسی کو اختیار کرے اور اسی پر چلے. ایمانیات میں سے جہاں پر سب سے مقدم عقیدہ اسلام کا بنیادی اور اساسی عقیدہ ہے، بنیادی عقیدہ، وہ عقیدہ توحید ہے. اللہ رب العزت کی ذات کو وحدہ لا شریک، الہ واحد ماننا، ایک اکیلا، اس کا کوئی شریک نہیں. توحید واحد سے ہے، ایک جاننا، ایک ماننا، اس کے معنی ہے. اس کے بعد پھر دیگر عقائد اور ایمانیات اللہ رب العزت نے جو کلام پاک میں نازل فرمائے ہیں، رسولوں کی رسالت کو ماننا جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی اور رسول بنا کر دنیا میں بھیجا ہے، ان کی نبوت اور رسالت، ان کی نبوت اور رسالت کو ماننا، اس پر ایمان لانا، اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو کچھ کتابیں نازل فرمائی ہیں اپنے نبیوں اور رسولوں پر، جو کتابیں نازل کی گئی ہیں، گرچہ کہ سابقہ کتابیں منسوخ تلاوت بھی ہے، منسوخ الحکم بھی ہے، یعنی ان کی تلاوت بھی ابھی نہیں ہے، وہ محفوظ نہیں کتابیں، ان کے احکام بھی منسوخ ہیں، لیکن جو کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نازل فرمایا ہے، اللہ کے نازل کردہ کلام اور اللہ کی نازل کردہ کتابوں کو اللہ کے کلام اور اللہ کی کتاب ماننا، یہ ایمان ہے.
اسی طرح حشر و نشر، مرنا مرنے کے بعد دوبارہ اٹھائے جانے پر ایمان، نشر حشر، حشر و نشر یعنی جمع کیا جانا، قیامت کے دن اٹھائے جائیں گے، جمع کیا جائے گا، حشر کا دن جو ہوتا ہے اس پر ایمان، حساب و کتاب پر ایمان، جنت و جہنم پر ایمان، فرشتوں کی خلقت اور فرشتوں کی مخلوق جو ہے اس پر ایمان، یہ ساری حقیقتیں ہیں، یہ ایمانیات. اب ان کے علاوہ جہاں پر لا الہ کہہ کر معبودات باطل کی نفی کی جاتی ہے، یعنی جھوٹے الہوں کے تصور کو نکالا جاتا ہے، ختم کیا جاتا ہے، کل عدم کیا جاتا ہے، لا الہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ تبارک و تعالیٰ کے. اسی طرح بہت سارے ایسے توہمات، افکار، فکریں، نظریات ایسے ہوتے ہیں اور لوگوں میں پائے جاتے ہیں، اسلام نے ان چیزوں کی نفی فرمائی ہے، منع کیا ہے ان توہمات سے اپنے آپ کو بچائے رکھنا، ان افکار و نظریات سے دوری اختیار کرنا اور اپنے آپ کو محفوظ رکھنا. انسان جب ان چیزوں پر بھی عمل پیرا ہو جاتا ہے تو پھر وہ ایمان میں کامل ہوتا ہے اور پھر دنیا و آخرت کی کامیابیاں اس کے لیے سہل آسان بن جاتی ہیں اور اخروی نجات اس کی منزل مقصود بن جاتی ہے کہ جب وہ اس دنیا سے گزرے گا تو آخرت کی نجات گویا اس کی منزل کے طور پر اس کا انتظار کر دی رہتی ہے. لیکن ایسی چیزیں انسانوں کے اندر جہاں پر عقائد میں بدعقیدگی کی شکل میں در آ جاتی ہیں، اسلامی عقائد میں بگاڑ اور فساد آ جاتا ہے کہ کوئی تصور الہ کے سلسلے میں ٹھوکر کھا جاتا ہے، اللہ رب العزت کی الوہیت کا جو تصور ہے، جو عقیدہ ہے، عقیدہ الوہیت میں کوئی اس میں لغزش کھا جاتا ہے، کوئی عقیدہ رسالت میں ٹھوکر کھا جاتا ہے، اسے جیسے عقیدہ رسالت کے طور پر اپنانا چاہیے تھا، اختیار کرنا چاہیے تھا، ویسا نہ کر پایا، اس میں لغزش، چوک اور غلطیاں ہیں، تو وہ عقیدے میں بگاڑ اور فساد آ گیا. اسی طرح سے حشر و نشر کا معاملہ فرشتوں کی، کیونکہ وہ ملائکتی ہی باضابطہ طور پر ملائکہ کا تذکر آیات میں موجود ہے، فرشتوں پر بھی ایمان، یہ بھی ایمان کا حصہ ہے، ایمان کا حصہ ہے. یہی آیت کریمہ جو ہم عمومی طور پر ختم قرآن میں، ختم قرآن کے موقع پہ پڑھتے ہیں، آمن الرسول سے، یہی کل آمن باللہ و ملائکتہ و کتبہ و رسولہ، آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون، رسول ایمان لائے، رسول اور ایمان والے اس پر جو کچھ رسول کی طرف نازل کیا گیا ہے. فرمایا کل آمن باللہ، یہ سب ایمان لائے اللہ پر، و ملائکتہ اللہ کے فرشتوں پر، و رسولہ اللہ کے رسولوں پر، و کتبہ و رسولہ اللہ کی کتابوں پر اور اللہ کے رسولوں پر، اللہ کے ملائکہ پر. سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت کریمہ میں بھی جیسے کل آمن باللہ و ملائکتہ، یہ سب ایمان لائے اللہ پر، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پر ایمان کے ساتھ ہی فرشتوں پر ایمان کا تذکرہ فرمایا. تو بازار تو فرشتہ بھی ایک اللہ کی مخلوق ہے، نوری مخلوق ہے، جو ہماری اپنی بنیادی دینی جو تعلیمات ہیں
اس میں باضابطہ طور پر یہ تعلیمات بچوں کی ابتدائی بنیادی تعلیمات میں یہ باتیں سکھا دی جاتی ہیں, ذہنوں میں بٹھائی جاتی ہیں. فرشتہ اللہ کی نوری مخلوق ہے, یعنی نور سے اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو پیدا فرمایا. یہ نہ مرد ہوتے ہیں نہ عورت ہوتے ہیں, اور یہ وہی کام کرتے ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں کرنے کا حکم فرماتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ جو کرنے کا حکم فرماتا ہے وہی کرتے ہیں. کھانے پینے کی انہیں حاجت نہیں ہے, یہ سوتے کرتے بھی نہیں. اللہ کا جو حکم ہے یفعلون ما یؤمرون ہے, ان کا کام کرتے وہی ہیں. ما یؤمرون جو انہیں حکم ملتا ہے, باضابطہ ایک مخلوق. تو یہ ایمان فرشتوں پر جیسا مثال کے طور پر عقائد میں جو بگاڑ اور فساد آ جاتا, نفس عقیدے کے سلسلے میں ایمان کا اظہار برابر ہوتا ہے لیکن حقیقت جو ہے اس کی جو قرآن پاک میں بیان ہے فرشتوں پر ایمان, اس طرح سے مثال کے طور پر عمومی طور پر جب انسان آزاد خیال کہلانے لگتا ہے, یہ آوارا خیال ہو جاتا ہے, اسے عمومی طور پر آزاد خیال لوگ ہیں بولتے ہیں. ان کے خیالات آوارا ہو جاتے ہیں, بے راہ روی کا شکار ہو جاتے ہیں, لیکن آزاد خیال کے طور پر ان کا تذکرہ ہوتا ہے مختلف گوشوں میں, طبقوں میں اور حلقوں میں. آزاد خیال لوگ ہیں وہ, ارے آزاد خیال نہیں آوارا خیال لوگ, بے راہ روی کا شکار ان کے خیالات ہو جاتے ہیں. روشن خیال بھی بہت سارے کہتے ہیں, بڑے روشن خیال ہے وہ لوگ, اسلام پر کرٹیسائز کرتے ہیں, عقائد اسلامیہ کا تمسخر اڑاتے ہیں, اسلام کی احکام کا تمسخر اڑاتے ہیں, مذاق اڑاتے ہیں, اور پھر بے دینی کی باتیں کرتے ہیں. انہیں روشن خیال کیسے کہا جا سکتا ہے؟ یہ تو انتہائی تعلیم ترین خیالات والے لوگ, روشن خیال تاریخ خیال لوگ بولیے آپ, روشن خیال نہیں ہوتے. ارے روشنی تو وہ ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہدایت کی روشنی سے جن کے ذہنوں کو مالا مال فرمایا, جن کے دل ہدایت کی روشنی سے منور ہو گئے ہیں, ہدایت کے چراغ سے جن کے دلوں میں روشنی پیدا ہو گئی, یہ روشن خیال لوگ جو ہدایت کی گفتگو کرتے ہیں, ہدایت کی گفتگو قبول کرتے ہیں, ہدایت کی بات قبول بھی کرتے ہیں, ہدایت کی بات کرتے ہیں اور ہدایت کے آگے اپنے سر تسلیم کو خم کرتے ہیں, یہ روشن خیال لوگ, وہ تاریخ خیال لوگ. اب یہ بہت بڑی تعلیم کے میدان میں بڑی انقلابی شخصیت, جسے یعنی ہندوستان کی سرزمین پر ماڈرن ایجوکیشن کو عام کرنے کے حوالے سے عصری تعلیم کو مسلمانوں کے درمیان میں پھیلانے کے حوالے سے ایک منفرد نام لیا جاتا, گنا جاتا, شمار کیا جاتا ہے, جنہیں ایک احترام کے ساتھ لفظ ساتھ میں سید احمد خان سر, یہ جو انگلش کا جو سر ہے یعنی محترم کے لیے جو استعمال ہوتا ہے سر, وہ ہے سر سید احمد خان. یہ علم ایسا نہیں ہے جہالت ہی کی بنا پر اور جہلا اور جاہلیت زدہ اور جاہل لوگ ہی گمراہ ہوتے ہیں, گمراہی کا شکار ہوتے ہیں, ایسا ہی نہیں. بہت پڑھے لکھے لوگ, پڑھائی لکھائی میں اپنی قابلیتوں کا لوہا منوانے لوگ بھی بدعقیدگی کا شکار ہوتے ہیں, اور عمومی طور پر ایسا ہوا ہی ہے. جہاں جو جاہل تو جاہل ہوتا ہے, جب اس کے سامنے ہدایت کی بات آ جاتی ہے تو مان بھی لیتا ہے, جب پڑھا لکھا ہو کر قابل اپنے آپ کو سمجھ کر اپنے آپ کو قابل منوا کر جب ضلالت و گمراہی کا شکار ہوتا ہے تو پھر وہ ضلالت و گمراہی سے پھر واپس ہدایت کی طرف آتا ہوا نظر نہیں آتا. یہی معاملہ تو جتنے بدعقیدگی کا شکار ہونے والے ہمیں تاریخ میں ملتے ہیں, بڑے بڑے لکھے لوگ ملتے ہیں,
जी चाहे जमात इस्लामी का बानी मबानी हो, मौदूदी बड़ा पढ़ा लिखा, बड़ा कलमकार, बड़ा बेहतरीन कलम उसका, उसका लिटरेचर में एक जादू जैसी कैफियत है उसकी तहरीर बदरुद्दीन का शिकार हुआ। बहुत सारे इस्लामी अकायद से इनहराफ, असलाम की तालीमात, सहाबाए किराम के अफकार मुबारक, अफकार नजरिया से बगावत, सलफ सालहीन के अकायद से इनहराफ, इस्लामी उसूल से इनहराफ, वो मामला ले लीजिए। ये या देवबंद से ताल्लुक रखने वाले ऐसे मशाहिर बड़े बड़े दुनिया के नाम हुआ उलमा, इल्म है, इल्म हदीस, इल्म तफसीर में बड़ी खिदमात है, गलती सरजद हुई, गुस्ताखियां सरजद हुई, लेकिन फिर वापस पलट कर आते हुए नजर नहीं आते। सर सैयद अहमद खान का भी लाइए, ये एक रोशन ख्याल तबकी के ताबीर किया जाता है, रोशन ख्याली तारीख ख्याली है, मैं बताता हूं फरिश्तों की खिलकत के बारे में, क्योंकि इनकार तो नहीं किया जा सकता कि मलाइका यानी एक कोई इसका वजूद ही नहीं है, तो फिर सीने से नस कतई कुरान पाक की आयत करीमा में मौजूद उससे इनकार लाजिम आएगा, धड़ने से यूं ही निकल जाएगा, इस्लाम से खारिज हो जाएगा। अब वो दूर से आते हैं, ये इनकार लाजिम डायरेक्टली है, ऐसा इनकार नहीं होता, नहीं है, फरिश्तों की जो बाज़ाब्ता मखलूक मौजूद है उसका इनकार किया। एक नेकी की ताकत, एक अजीब फलसफा है, नेकी की जो ताकत है, नेकी का, नेकी के जो जज्बात है, वही दर हकीकत असल में वही मलाइका, वही फरिश्ता है, अस्तग़फिरुल्लाह, बाज़ाब्ता एक मखलूक मौजूद है फरिश्ते। फरिश्ता जैसे मैंने अर्ज किया इस्लामिया और इस्लाम के अकायद में से मानना वाज़ाब्ता मलाइका का वजूद है, वह मलाइकत ही मलाइका पर ये मानना है, मलक फरिश्ता मलाइका पर ये मान, बड़ी तफसीलात अहादीस सहीहा में मौजूद है, मलाइका का बाज़ाब्ता तौर पर नुज़ूल के तज़किरे कुरान पाक की आयात करीमा में अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों को भेजा इस तरह से। हजरत सैयदना जिब्रील अमीन के तज़किरे अहादीस शरीफा में फिर उनकी माहियत, उनकी कैफियात, फरिश्तों की बाज़ाब्ता वो सब सारी चीजें मौजूद है। मैं अर्ज कर रहा था ज़िम्नन एक बात आ गई, तो ये मानना ईमानियात है, तो मानना भी है, तो फिर मानना उसी अंदाज से मानना जो कुरान पाक ने जो उसकी माहियत के साथ जो अकीदा दिया, उसकी हकीकत के साथ कुरान पाक ने जो अकीदा दिया है, अहादीस शरीफा में नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के जरिए से जिस नौईयत और जिस हकीकत और जिस माहियत के साथ जो अकीदा दिया गया है, उस अकीदे को उसी नौईयत से मानना है, चाहे उलूहियत पर तौहीद का अकीदा, रिसालत का अकीदा, मलाइका पर अकीदे की बात, तकदीर पर अकीदे की बात हो, हश्र और नशर, क़यामत के दिन वापस वल्ला की बाद अल मौत, ये अकीदा हो, ये सब बड़ी वजाहत के साथ में इनकी हकीकतें मौजूद। तो इसी तरह इस्लामी तालीमात में कुरान पाक की आयात और अहादीस शरीफा में नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने ऐसी बहुत सारी चीजें भी हैं जिनके जिन्हें इख्तियार करने से मना किया गया, उम्मत मुस्लिमा को उनसे बचने की तालीम और तलकीन की गई है, तो महज यानी मानने के हवाले से होती है वो चीजें, एक ख्यालात के हवाले से दिल और दिमाग जिन चीजों को कबूल करता है, मानता है,
یا ماننے سے انکار کرتا اس نوعیت کی چیزیں, ان میں سے خصوصیت کے ساتھ یہ ماہ سفر ہے, سفر کا مہینہ, اس کے حوالے سے اور اس کے متعلق بھی ایسے خیالات جو دور جاہلیت میں پائے جاتے تھے, جاہلیت کے دور میں اسلام کے آنے سے پہلے سفر کے مہینے کے تعلق سے پایا جاتا تھا, یہ خیال پایا جاتا تھا اور اس خیال کے مطابق وہ اپنے بہت سارے معمولات بھی وابستہ کر لیے تھے کرنے کے اور نہیں کرنے کے حوالے سے. وہ دور جاہلیت میں تھا, ماہ سفر کو منحوس جانا جاتا, نحوست والا جانا جاتا. پھر ان کے پاس یہ بھی رہا کبھی اپنے اختیار سے ماہ سفر کا کے تعلق سے جو خیال رکھتے تھے, جو ان کا اپنا وہم تھا کہ اس میں یہ نحوست پائی جاتی ہے, تو کبھی ایسا کرتے اپنے اختیار سے اعلان کر کے باضابطہ ٹھیکیدار اور ذمہ داران کہ یہ ساری چیزیں اس سال سفر میں نہیں بلکہ محرم میں ہیں. تو گویا کوئی ایک تاریخ طے کر کر اپنی جانب سے کسی چیز کو سیلیبریٹ کرنا اور اہتمام کرنے کی جیسی نوعیت ہوتی ہے, وہ یہ مہینوں کے تعلق سے اس کے احوال و کیفیات کا بھی ڈکلیریشن کر دیتے. یوں تو پھر وہ چیزیں جو ماہ سفر میں جن چیزوں سے احتیاط کرتے وہ چیزیں محرم کے مہینے میں کرتے. محرم کے چیزیں, محرم کا مہینہ تو وہ مہینہ ہے جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اشہر حرم میں شامل فرمایا, حرمت والے مہینوں میں. قرآن کریم میں مہینوں کی تعداد 12 بتائی گئی, اتنا عشر شہر کے 12 مہینے, اور کسی بھی مہینے میں اس طرح کے خیالات رکھنا کہ فلاں مہینے میں وہاں اس میں یہ بلائیں اور مصیبتیں نازل ہوتی ہیں یا نحوستیں پائی جاتی ہیں, اس میں قطعاً اسلام میں اس کی کوئی گنجائش نہیں. بھی نفسی اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی شے میں, کسی چیز میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نحوست رکھی ہی نہیں ہے. اور بدفعلی کا جو معاملہ ہوتا ہے, ایک نحوست کا تصور ہوتا ہے اور پھر فلاں نحوست کے ساتھ اس وقت کو, اس گھڑی کو, اس دن کو, اس مقام کو اگر منسوخ کر دیتے ہیں تو پھر وہاں پر بدفعلیاں شروع ہوتی ہیں. ارے بھائی میں یہ منحوس وقت تھا, یہ منحوس وقت ہے, نحوست والا وقت ہے, اس میں اگر یہ کام کیا جائے تو پھر یہ کام نہیں ہو سکتا, یہ کام انجام کو نہیں پہنچ سکتا, یا اس طرح سے اگر ہو جائے تو پھر اس پر تذکرہ اس انداز سے ہو, ارے فلاں دن شروع کرے تھے نا, فلاں گھڑی میں شروع کرے, فلاں تاریخ کو شروع کرے تھے نا, یہ 9 تاریخ کو شروع کرے تھے, 3, 13, 9, 18 بھی گنا جاتا ہے لوگوں پہ, یہ 3 تاریخ ارے نکو بھائی, یہ 3, 13 ہو جاتے, یہ 9, 18 ہو جاتی ہے, 9 تاریخ کو کرے تھے نا, اس واسطے ہے. یہ ساری چیزیں اسلام میں اس کی کوئی گنجائش نہیں. حضور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ایک مرتبہ ذکر کیا گیا بدشگونی کے حوالے سے کہ بدشگونی کن چیزوں میں ہوتی ہے, کس چیز میں ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو واضح ارشادات موجود ہیں, بخاری, مسلم, ترمذی, ابو داؤد, صحیح ستہ کی کتابوں میں بھی باضابطہ حدیثوں کا ذخیرہ موجود ہے اس حوالے سے. کیا آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا شکم فی الاسلام ولا طیر الدم. یہ بچ نحوست, شکم نحوست, اسلام میں نحوست نام کی کوئی چیز ہی نہیں ہے, کسی چیز میں, کسی جانور میں, جی کسی درخت میں, یہ کوئی بھی شے, لا شکم نحوست یہ ہوتی ہے کسی شے میں, کسی چیز میں نحوست. فرمایا کہ اگر
نحوست اگر ہوتی, اگر نحوست ہوتی, اگر پائی جاتی تو فرمایا تو پھر یا تو گھر میں پائی جاتی یا سواری میں پائی جاتی. فرس گھوڑے کا تذکرہ ہے, اس وقت کی سواریاں جب سواری میں پائی جاتی یا عورت میں پائی جاتی. اگر نحوست کا اگر وجود ہوتا, اگر ہوتا وجود تو پھر یہ بھی بیان فرما دیا کہ اگر وجود ہوتا, اگر پائی جاتی نحوست تو پھر یا تو گھر میں یا پھر گھوڑے میں یا تو پھر عورت میں. لیکن واضح طور پر اشارہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے موجود ہے, لا شکم فی الاسلام, اسلام میں یہ نحوست کا کوئی تصور. پھر ساتھ ساتھ بطور خاص سفر کے مہینے کا, کیونکہ دور جاہلیت سے اس کا تعلق ہے, دور جاہلیت میں اس کو بہت زیادہ اہمیت دی جاتی تھی اس اعتبار سے کہ یہ بڑا نحوست والا مہینہ ہے, کوئی نیا کام اس میں شروع نہ کیا جائے, کوئی خوشی کا کوئی تقریب اس میں منعقد نہ کی جائے. یہ سب دور جاہلیت تھی. حضور نے بطور خاص پر ولا صفا, سفر کی بھی کوئی اصل نہیں, خود حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم عبد مبارک ام المومنین حضرت سیدتنا خدیجت الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضور کا عبد مبارک ہوا. سفر کے مہینے کی تاریخ روایت آتی ہے, سفر کے مہینے مسلمان ہجرت کر کر مدینہ منورہ میں مکہ چھوڑ کر, تو سب سے پہلے ابھی مکے میں رہنے تک تو مسلمان ایسی بس دفاعی کنڈیشن میں, ڈیفنس کی کنڈیشن میں جو ہو رہا ہے بس سہے جاؤ, ظلم و ستم ڈھائے گئے, مسلمان سہتے رہے, کسی طرح کا کوئی جواب نہیں تھا. ہجرت کر کر مدینہ منورہ آنے کے بعد آیات جہاد نازل ہوئی کہ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ, کہ تمہارے ساتھ جتنا جو کچھ کیا گیا اس کا تم بدلہ اسی کے مطابق تم اس کا بدلہ لے سکتے ہو. آیات جہاد نازل ہوئی سفر کے مہینے میں. سب سے پہلے غزوے کے لیے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نکلے. بدر سے پہلے ایک غزوہ جو نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نکلے, حضور نکلے غزوے کی تیاری سے, اس مقام پر پہنچے, گرچہ مقابلہ نہ ہو تب بھی اسے غزوہ کہا جاتا ہے سیرت میں. سفر کا مہینہ ایسے کسی قسم کا کوئی کسی طرح کی کوئی چیز پائی جاتی تو حضور فرما دیتے کہ نہیں ابھی سفر کا مہینہ ہے, ابھی نہیں نکلیں گے. سفر کا مہینہ گزرنے کے بعد حضور خود نکلے. یہ معمولات اپنے عمل سے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس حقیقت کو اجاگر فرما دیا. کسی طرح کا کوئی لین دین کے معاملات بلا کسی روک ٹوک کے, یہ اسلامی مکمل عقیدے کو اختیار کیا ہوا ہے, جب اس طرح کے توقعات اس کے ذہن, اس کے فکر, اس کے خیالات میں گزرتے ہی نہیں ہے بالکل, کسی چیز میں بدشگونی کی گنجائش نہیں. یہ نحوست ہے, نحوست نہیں, کسی طرح کی بدفعلی کی بھی گنجائش نہیں. ولا طیرتا, یہ بدفعلی لینے کا بھی جو معاملہ, حضور نے اس کی بھی ممانعت فرما دی, اس کی بھی نفی فرما دی کہ طیرہ بدفعلی کی بھی کوئی گنجائش, اسلام میں بدفعلی کی گنجائش نہیں. کسی بھی چیز کے تعلق تاریخوں کا معاملہ ہوتا, بڑا عجیب معاملہ ہوتا, اسلامی کیلنڈر وہ لکھ چھپتے ہیں, بھئی یہ اسلامی کیلنڈر ہے, خصوصی اسلامی کیلنڈر ہوئے, مینار اسلامی کیلنڈر, اسلامی کیلنڈر نکالا تھا, اس میں بھی پیچھے باضابطہ مینشن کیا ہوا, یہ جلی اس سے, یعنی یہ منحوس تاریخیں ہیں, نحیس تاریخیں ہیں, لکھا تاریخ, یہ منحوس تاریخیں کہاں سے لایا ہے, کس نے کہا اس کو,
یہ تاریخ منحوس ہوتی ہے، نحیف ہوتی ہے، نہیں نحوس ہے تمہاری یہ تاریخ، سراسر اسلام کے خلاف یہ بات ہے۔ سفر کا معاملہ ہو، یعنی سفر کرنا ہو، سفر کے مہینے روز احتیاط کر، کوئی خیالات کہ اگر ہمارے لوگ ہیں، عقیدہ اسلامی کمزور ہے، کوئی کاروباری تجارتی لین دین میں رک جاتے ہیں، شادی بیاہ کی تقاریب کے حوالے سے رک جاتے ہیں، کوئی بھی خوشی کی تقریب کے اہتمام سے رک جاتے ہیں، یہ سب چیزیں صرف اسی یعنی عقیدے کی خرابی کی بنا پر، کوئی باطل رسومات اور توہمات کے شکار ہونے کی بنا پر ایسی ساری چیزوں سے رک جاتے ہیں۔ ایسا کچھ نہیں، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری اسلامی تعلیمات کو واضح طور پر اپنی امت کے سامنے رکھ دیا اور قطعی طور پر منع کیا گیا ایسے خیالات سے اپنے آپ کو دور رکھا جائے۔ جانور میں بھی کسی طرح کی کوئی الو کی تعلق سے رکھتا ہے، کوئی کسی، یہ سب ساری چیزیں یہ جو تھیں یہ دور جاہلیت میں ایسے توہمات پائے جاتے تھے، ایسے واقعات کتب سیر میں ملتے ہیں، چمگادڑ کا ہے، الو کا ہے معاملہ، ایسی ایسی چیزیں جو ہیں یعنی ایسے خیالات ہوتے کہ ان سے نمستیں لی جاتی اور مختلف قسم کے اس کے پیچھے واقعات گھڑ کر یہ ان کے اندر نمستوں کا تصور ان کے ساتھ قائم کر لیا جاتا۔ اور اسلام آنے کے بعد اسلام نے کھلے طور پر واضح اپنے تعلیمات میں ان چیزوں کی نفی فرما دی کہ ان چیزوں کا کوئی اصل نہیں ہے اور اسلام میں ان چیزوں کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارے اپنے عقائد کو اللہ رب العزت اسلامی، کامل اسلامی عقائد بنائے اور اسلام کے نور سے اللہ تبارک و تعالی ہمارے ذہن و فکر اور ہمارے دل و دماغ کو روشن و منور فرمائے۔ آمین بجاہ سید المرسلین وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ ایک اہم ترین